لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. کھلے برتن میں شیطان تھوکتا ہے، حضرت عبد الرزاق المصنف عبد الرزاق میں اور ابن ابی شیبہ مصنف ابن ابی شیبہ میں، حضرت ابو جعفر محمد بن عبد الرحمن بن یزید اور وہ پھر حضرت زادان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ جب برتن رات بھر کھلا رہتا ہے، اس پر کوئی چیز نہ رکھی ہو تو شیطان اس میں تھوک دیتا ہے۔ حضرت ابو جعفر محمد بن عبد الرحمن فرماتے ہیں کہ میں نے یہ بات حضرت ابراہیم نخعی رحمت اللہ علیہ سے ذکر کی تو انہوں نے اتنے اضافے کے ساتھ فرمایا کہ یا اس میں سے پی لیتا ہے، اس لیے رات کو کوئی بھی چیز آپ رکھیں، مثال کے طور پر آپ اپنے بستر کے سرحانے پانی کا گلاس رکھیں یا کوئی بھی چیز ایسی ہو جو جس کی آپ کو حاجت ہو، کھانے پینے کی چیز ہو، اس کو بغیر ڈھانکے نہ رکھیں، اس پر کچھ نہ کچھ رکھیں تاکہ وہ ڈھانکی جا سکے۔ تو ایک تو اس کا روحانی فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی شیطان سے حفاظت فرماتے ہیں، دوسرا ظاہری فائدہ یہ ہے کہ کسی بھی قسم کی کوئی چیز اس میں گرتی نہیں ہے کیونکہ وہ اوپر سے ڈھکا ہوا ہوتا ہے۔ تو اس طرح روحانی اور جسمانی دونوں طریقے سے حفاظت ہو جاتی ہے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔